अस्सलाम वालेकुम। मैं अक्सर इस बात का ज़िक्र करता हूँ और आपने भी पिछली वीडियो में बारहा कमेंट सेक्शन में सवाल पूछा कि क्या विटामिन D3 के साथ विटामिन K2 लेना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम ये डिस्कस करते हैं। तो मौजू ये है कि विटामिन D3 के साथ अगर विटामिन K2 मिला के दिया जाए तो क्या इससे इसके फ़ायदे बढ़ जाते हैं। क्या आप विटामिन K2 ग़िज़ाओं से ले सकते हैं या फिर इसके लिए आपको सप्लीमेंट लेना ज़रूरी है, और क्या कोई ऐसा सप्लीमेंट दस्तयाब भी है जिसके अंदर विटामिन D3 और K2 दोनों मिल सकें। तो आज इन सारे सवालों के जवाब हम इस वीडियो में ढूंढते हैं। तो शुरू में विटामिन K2 के फ़ायदे हम देख लेते हैं, इससे आपको क्लियरली अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या ये ज़रूरी है आपके लिए या नहीं। तो विटामिन K 3 तरह का होता है। तो पहला यानी विटामिन K1 ब्लड क्लॉटिंग में काम आता है। अगर जिस्म में ये विटामिन ना हो तो हम रोज़ाना की बुनियाद पर ब्लीड कर रहे होते, किसी को ब्लीडिंग हो जाती तो वो रुक ना पाती। तो खैर हमारा आज का मौजू विटामिन K2 है। जदीद रिसर्च से ये मालूम हुआ कि जब विटामिन D3 के साथ विटामिन K2 मिला के दिया गया तो इससे बोन डेंसिटी में इजाफा हुआ, यानी बोन्स मजबूत हुई। इन दोनों के एक साथ इस्तेमाल से ये भी चीज़ नोट की गई कि लोगों के ब्लड शुगर लेवल इससे कंट्रोल हुए, उनमें बेहतरी आई। तो ये कॉम्बिनेशन शुगर के मरीजों के लिए भी बहुत बेहतर है। इसके अलावा न सिर्फ मर्दाना हार्मोन यानी टेस्टोस्टेरोन में इजाफा देखा गया, बल्कि ख़वातीन के जो अहम हार्मोन्स हैं उनमें भी इजाफा पाया गया। इन दोनों के इस्तेमाल से मसल्स भी लोगों की मजबूत हुई, कॉग्निटिव फंक्शंस में भी बेहतरी आई लोगों के, यानी उनकी जहनी कारकर्दगी में भी इजाफा हुआ। ऑस्टियोपोरोसिस के मरीजों को इससे बेहद फ़ायदा हुआ और लोगों के अंदर फ्रैक्चर्स की शरह में कमी वाक़ई हुई। और एक बहुत ग्राउंड ब्रेकिंग रिसर्च ये सामने आई जिसने पुरानी तमाम रिसर्चेस को मुंह के बल गिरा दिया कि अगर विटामिन D3 को K2 के साथ मिला के दिया जाए तो खून की नालियों और गुर्दों के अंदर कैल्सिफिकेशन का अमल नहीं हो पाता, यानी इनके अंदर कचरा और पथरी नहीं बन सकती। खून की नालियों और साथ साथ गुर्दों के अंदर कैल्सिफिकेशन का अमल रुकने से इनके अंदर कचरा फंसने का अमल स्टॉप हो गया। क्योंकि अगर विटामिन D3 के साथ विटामिन K2 दे दिया जाए तो ये विटामिन K2 कैल्शियम को सही रुख पर ले जाता है, वहाँ ले जाता है जहाँ जिस्म में इसकी ज़रूरत होती है। हमारे जिस्म में कैल्शियम चाहिए हड्डियों को, दांतों को, मुदाफ़ियती खलियों को, ये सबसे अहम मकामात आपको बता रहा हूँ। तो विटामिन K2 कैल्शियम को इस रुख पे ले जाता है जहाँ पे हमारे बॉडी को इसकी ज़रूरत है। लेकिन ये K2 उस वक्त ज़्यादा इफ़ेक्टिव है जब इसको D3 के साथ दिया जाए। और साथ में आपने कैल्शियम ऐड नहीं करना, किसी ऐसे सप्लीमेंट का इंतखाब नहीं करना जिसके अंदर कैल्शियम मौजूद हो, क्योंकि कैल्शियम खुराक के अंदर आपको वाफिर मिकदार में मिल जाता है। तो अगर अलग से कैल्शियम सप्लीमेंट देंगे तो ऐसे जैसे आपने पत्थर खा लिया हो, आप यूँ समझ लें। इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कैल्शियम को कभी भी अकेला अलग से नहीं लिया जाता। और जदीद रिसर्च के मुताबिक तो कैल्शियम को लेना ही गलत है सिरे से। ये आपको खुराक से वाफिर मिकदार में मिल जाता है। आपने करना ये है कि विटामिन D3 सप्लीमेंट लेना है या फिर विटामिन D3 प्लस विटामिन K2 लेना है। आपका काम बन जाएगा और बेहतरीन तरीके से बन जाएगा। विटामिन D3 का ऐसा सप्लीमेंट जिसके अंदर K2 भी मौजूद हो आपकी दिल की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि दिल का अर्जा अमूमन लोगों को उस वक्त होता है जब उनकी जो वाइटल ब्लड वेसल्स हैं, कॉर्नरी आर्टरीज या उनकी ब्रांचेस, उनके अंदर कैल्सिफिकेशन हो जाती है। तो D3 प्लस K2 का जो कॉम्बिनेशन है ऐसे लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है। मैं ख़ुद भी कभी कभार विटामिन D3 प्लस विटामिन K2 का इस्तेमाल करता हूँ और मोस्टली जस्ट विटामिन D3 भी इस्तेमाल करता हूँ, मगर कैल्शियम को कभी भी विटामिन D3 के साथ या अलग इस्तेमाल नहीं करता, ना आपको करना चाहिए। विटामिन D3 को अगर आप विटामिन K2 के साथ लेंगे तो इनकी एफिकेसी अफादियत बढ़ जाएगी। अलग से विटामिन D3 लेंगे तो इफ़ेक्टिव होगा लेकिन कदरे कम होगा। विटामिन K2 प्लस विटामिन D3 से आपकी विटामिन D3 की डेफिशिएंसी जल्दी पूरी होगी, जबकि अलग विटामिन D3 लेने से थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाएगा, ये फ़र्क होगा। और वो लोग जिनको कैल्सिफिकेशन का ख़तरा होता है, जिनकी खून की नालियों में कैल्शियम जमने का ख़तरा हो, जिनको दिल की बीमारियां हो, उनको दिल की बीमारियां होने का एहतमाल हो, डॉक्टर ने उनको बताया हो, या वो लोग जिनको गुर्दे की पथरी रिपीटेडली हो रही है, क्योंकि कुछ लोगों में टेंडेंसी होती है कि उनके अंदर पथरी जल्दी बनती है। गुर्दे के अंदर कुछ स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटीज़ ऐसे होती हैं कि जिनके अंदर सॉल्ट फंसना शुरू हो जाते हैं और गुर्दे की पथरी कुछ लोगों में इसलिए फ्रीक्वेंटली बनती है। तो ऐसे लोगों को भी विटामिन D3 हमेशा K2 के साथ लेना चाहिए। लेकिन रिसर्च भी ये बताती है और मैंने ख़ुद भी ये नोटिस किया है कि जिनको ये प्रॉब्लम्स ना हो तो विटामिन D3 अलग से भी ले सकते हैं, कैल्शियम के साथ हरगिज़ नहीं लेना। मैं बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि ये गलती आपने बिल्कुल भी नहीं करनी।
بار بار ایک سوال پوچھا جاتا ہے کہ بچوں کو بھی وٹامن D3 دینا چاہیے. جی ہاں، بچوں کے وٹامن D3 ڈراپس ملتے ہیں. 400 انٹرنیشنل یونٹ والے ڈراپس اویلیبل ہیں. 5 سے 10 سال کے بچوں کو روزانہ 2 قطرے پلا سکتے ہیں یا 3 قطرے بھی پلا سکتے ہیں. یہ عمل 1-2 ہفتے تک کریں، پھر بیچ میں کچھ گیپ دیں اور پھر دوبارہ سے ری سٹارٹ کریں. 10 سال سے 14 سال کے بچوں کو 3 قطرے مسلسل آپ 15 دن تک دے سکتے ہیں. پھر ہفتے کا گیپ کریں، پھر دوبارہ سے ری سٹارٹ کریں. 15 سے 20 سال کے جو بچے ہیں ان کو آپ 4 قطرے روزانہ دے سکتے ہیں. یہ ان صورتوں میں بتا رہا ہوں اگر ان میں وٹامن D3 کی کمی پائی جائے، یا آپ محسوس کریں کہ آپ کے بچے کی ہڈیاں اور پٹھے کمزور ہیں، یا اگر آپ کو لگے کہ آپ کے بچے کے زخم جلدی ٹھیک نہیں ہوتے، یا پھر ہر وقت بچے کو موسمی بیماریاں لگ جاتی ہیں، اس کو وائرل انفیکشنز ریپیٹڈلی ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے بچے کا مدافعتی نظام کمزور ہے. اور مدافعتی نظام کو اٹھانے کے لیے، تقویت دینے کے لیے سب سے بیسٹ سپلیمنٹ وٹامن D3 ہے. ایک اور بات جو بار بار لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا ہم 2 لاکھ انٹرنیشنل یونٹ والے وٹامن D3 انجیکشنز استعمال کر سکتے ہیں؟ یہ عموماً آپ نے دیکھا ہوگا دودھ کے ساتھ پلایا جاتا ہے. تو میں بذات خود اس کے سخت خلاف ہوں. اس سے گردے پر بہت زیادہ بوجھ پڑتا ہے اور اس کا اتنا زیادہ فائدہ بھی جسم کو نہیں ہوتا جتنا کلیم کیا جاتا ہے. تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ اسے اوائڈ کیجیے. یہ بہت میسو ڈوز ہے، بہت ہیوی ڈوز ہے. ایسے لوگ بھی ضرور متوجہ ہوں اس وقت کہ جو اپنے آپ کو ویجیٹیرین کہتے ہیں، ان پریکٹسز میں ہیں، ویجیٹیبل زیادہ پسند کرتے ہیں، ان کو بھی جوانی میں وٹامن K2 کی کمی رہتی ہے اور رفتہ رفتہ عمر کے ساتھ پھر لوگوں کو کمپلیکیشنز شروع ہو سکتی ہیں. ایک اور مشاہدہ کہ اگر آپ دونوں کو کمبینیشن میں لیتے ہیں تو آپ کو ایک کلیئر انرجی بوسٹ ملے گا اور یہ آپ کو محسوس بھی ہوگا. اگر کوئی یہ جاننا چاہتا ہے کہ کیا ایسی بھی کوئی غذائیں ہیں جن سے براہ راست ہمیں وٹامن K2 ملے، تو انفارچونیٹلی خوراک سے وٹامن K2 ہمیں زیادہ تر نہیں مل پاتا. ہاں، کچھ ایسی چیزیں ہیں جن سے یہ مل جائے گا آپ کو. گوشت، خاص کر کلیجی میں انڈے کی زردی کھانے سے مل سکتا ہے، مگر زیادہ تر لوگ پھر بھی کمی کا شکار رہتے ہیں. اور پھر ایسے لوگ بھی بہت زیادہ ہیں جو اپنی روزمرہ زندگی میں یہ غذائیں تواتر سے نہیں لیتے، یا پھر میڈیکل ریزنز کی وجہ سے اکثر لوگوں کو یہ غذائیں منع ہو جاتی ہیں، یا پھر ان کے ہاضمے کا نظام اس قابل نہیں ہوتا کہ وٹامن K2 جیسے قیمتی اجزاء اپنے لیے خوراک سے اخذ کر سکے. ایسے سب لوگوں میں وٹامن K2 کی کمی واقع ہو جاتی ہے. تو میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ اگر آپ جوان ہیں اور انڈے، گوشت آپ اوائڈ کرتے ہیں، مستقبل میں ایسے لوگوں کو دانتوں کی، ہڈیوں کی اور دل کی بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور نوٹ کریں کہ غذاؤں کے اندر جو وٹامن K2 ہوتا ہے سارے لوگ اس سے بھرپور فائدہ نہیں اٹھا سکتے. تو مختصراً اگر آپ کو وٹامن K2 بھرپور انداز سے چاہیے تو اس کے لیے آپ کو سپلیمنٹس کی ضرورت پڑ جاتی ہے. اس کی ڈوز بھی میں آج آپ کو بتاتا ہوں، اور وٹامن D3 کے ساتھ یہ کتنا آپ کو چاہیے وہ بھی ہم ڈسکس کرتے ہیں. ڈوز کی بات کرتے ہیں. ان کیس آپ کو وٹامن K2 سپلیمنٹ کی شکل میں درکار ہے، 100 مائکرو گرام کی ڈوز وٹامن K2 کی ایک اچھی ڈوز ہے. اگر آپ 100 مائکرو گرام وٹامن K2 لیتے ہیں تو ساتھ میں وٹامن D3 کی ڈوز کم لینی چاہیے. ایسا میں نے کیوں کہا؟ کیونکہ تھوڑا وٹامن D3 بھی آپ کو K2 کی موجودگی میں کافی ہوتا ہے، کافی پڑتا ہے. وٹامن D3 کی بڑی ڈوز کی ضرورت اب آپ کو نہیں رہے گی کیونکہ آپ اس کو وٹامن K2 کے ساتھ لے رہے ہیں. تو آج میں آپ کو ایک ایسا سپلیمنٹ ریکمینڈ کرنے والا ہوں جس کے اندر 100 مائکرو گرام وٹامن K2 موجود ہے، جبکہ اس کے اندر وٹامن D3 2000 انٹرنیشنل یونٹ کی مقدار میں موجود ہے. اس کے اندر جو وٹامن K2 موجود ہے اس کو MK7 لکھا جاتا ہے، بولا جاتا ہے. آپ لیبل کے اوپر بھی اس کے دیکھ پائیں گے. یاد رہے کہ کچھ وٹامن K2 کے سپلیمنٹس کے اندر MK4 بھی لکھا ہوتا ہے، کچھ کے اوپر MK7 لکھا ہوتا ہے، کچھ کے اوپر دونوں مینشن ہوتے ہیں. تو بتانا یہاں پہ یہ ہے کہ MK4 کے مقابلے میں MK7 زیادہ طاقتور ہے. تو آپ کو اسکرین پر یہاں کچھ سپلیمنٹ نظر آ رہے ہیں، یہ کافی ایفیکٹو ہیں، میں خود بھی استعمال کر چکا ہوں، تو میں اس کے ریزلٹ سے مطمئن ہوں. آپ بھی ان کو ٹرائی کر سکتے ہیں. کون سے ایسے لوگ ہیں جن کو وٹامن K2 نہیں لینا چاہیے؟ وہ لوگ جو محسوس کریں کہ ان کو وٹامن K2 کے بعد کوئی اسکن الرجی ہو رہی ہے وہ بھی یہ استعمال نہ کریں. جو لوگ اینٹی بایوٹکس لے رہے ہوں، کوئی انفیکشن ہو جس کے لیے ان کو پرسکرائب ہوئی ہو، تو وہ بھی وٹامن K2 نہ لیں. جو لوگ وزن کم کرنے والی ایک مخصوص دوائی اورلیسٹیٹ کا استعمال کر رہے ہیں وہ بھی وٹامن K2 نہ لیں. وٹامن K2 پلس وٹامن D3 کو رات کے کھانے کے بعد لے سکتے ہیں آپ. اسے کسی فیٹی میل کے ساتھ لیں تو زیادہ اچھے ریزلٹس آتے ہیں. تو اگر آپ کو وٹامن D کی کمی ہے تو آپ 1 ہفتہ مسلسل 1 کیپسول روزانہ لیں، پھر 3 دن کا وقفہ کریں. اس کے بعد دوبارہ یہی ترتیب دوبارہ سے دہرائیں، یعنی 1 ہفتہ استعمال کے بعد آپ نے 3 دن وقفہ کرنا ہے.
اور یہ ترتیب جاری رکھنی ہے۔ آپ مہینے ڈیڑھ کے بعد اپنا وٹامن D3 ٹیسٹ بھی کرا سکتے ہیں، جس میں آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ آپ کا وٹامن D3 لیول اب کہاں پہ موجود ہے۔ اس کو آئیڈیلی 30 سے 70 کے بیچ میں ہونا چاہیے۔ اس رینج کے اندر اس لیول کو آپ نے مینٹین رکھنا ہے، اور اگر آپ اس کو 30 سے 70 کے بیچ میں کہیں پہ رکھنے میں کامیاب ہو گئے تو آپ بہت زیادہ اپنے آپ کو فٹ محسوس کریں گے۔ تو میں خود وٹامن D3 الگ سے بھی استعمال کر چکا ہوں، اور اس کو وٹامن K2 کے ساتھ ملا کے بھی استعمال کیا ہے۔ آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں۔ دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ۔ دوبارہ ملتے ہیں۔ فی امان اللہ۔